اتفاقاً آج ہی میں ایک روایت دیکھ رہا تھا ہمارے چھٹے امام سے منسوخ، سورہ کافی کے اندر ہے جہاں تک میرے ذہن ہے، میرے پاس ریفرنس ہے اس کا، تو ایک شخص آیا امام کے پار، اس نے امام سے کہا کہ مولا آپ کے کچھ چاہنے والے ہیں، کافی کے اندر یہ روایت ہے، اس نے آ کر کہا کہ مولا آپ کے کچھ چاہنے والے ہیں، آپ سے محبت کے دعوے دار ہیں لیکن عمل کے اندر بہت پیچھے ہیں، عمل کے اندر بہت پیچھے ہیں۔ تو امام نے فرمایا کہ اگر یہ ہماری محبت کے سچے دعوے دار ہیں تو انسان جس کا دعویٰ کرتا ہے اس کی کوشش بھی تو کرتا ہے، کوشش کیوں نہیں کرتے پھر یہ ہماری اطاعت کے لیے؟